أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى يقول تعالى كيف يليق بكم يا معشر أهل الكتاب وأنتم تأمرون الناس بالبر وهو جماع الخير أن تنسوا أنفسكم فلا تأتمرون بما تأمرون الناس به وأنتم مع ذلك تتلون الكتاب وتعلمون ما فيه على من قصر في أوامر الله أفلا تعقلون ما أنتم صانعون بأنفسكم فتنتبهوا من رقدتكم وتدبسروا من إمايتكم وهذا كما قال عبد الرزاق معمرا قتادة في قوله تبارك وتعالى أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم قال كان بنو إسرائيل يأمرون الناس بطاعة الله وبتقواه وبالبر ويخالفون فأيهم الله عز وجل. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات مبارک میں اپنے ارشادات گرامی کا ذکر فرماتے ہیں. جیسے آپ نے پچھلی آیات مبارک میں پڑھا ہے کہ اللہ پاک نے سب سے پہلے تو بنی اسرائیل پر اپنی نعمتوں کے ذریعے تذکیر فرمائی. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم کہ اے بنی اسرائیل تم ان نعمت کو یاد کرو جو میں نے نعمت کی ہے تم پر. اور اوفو بعہدی تم پورا کرو جو عہد کیا ہے میں بھی پورا کروں گا عہد جو تم سے کیا. اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی نے ساتھ تذکیر یعنی تذکیر بالنعم الخاصة علی بنی اسرائیل تذکیر کی گئی ان خاص نعمتوں سے جو اللہ نے بنو اسرائیل پہ فرمائی. اور اس کے بعد پھر انہیں تنبیہ کی گئی کہ اللہ سے ڈرو کہ تم ایسا نہ کرو کہ حق کو باطل سے ملا ڈالو اور تم حق کو چھپاتے ہو اور جانتے بھی ہو کہ میرا پیغمبر سچا نبی ہے اللہ کا سچا رسول ہے خاتم الانبیاء والمرسلین ہے اس پر ہم نے جو وحی اتاری ہے وہ ہمارا کلام ہے ہماری کتاب ہے سب جانتے ہو لیکن اس کے باوجود بھی تم حق کو چھپا دیتے. ان آیات مبارک کے بعد پھر ایک حکم دیا گیا کہ تم نمازیں قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو عبادات بدنیہ میں اللہ کی اطاعت کرو عبادات مالیہ میں اللہ کی اطاعت کرو ورکعوا مع الراکعین اور تم مسلمانوں کے ساتھ نمازیوں کے ساتھ جماعت کے ساتھ شامل ہو کر عبادت کرو تاکہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت تم پر بھی آئے. ان سارے احکامات کے بعد اب اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ایک نئے اسلوب سے مخاطب فرماتے ہیں جس میں توبیخ بھی ہے تقریب بھی ہے زجر بھی ہے تحدید بھی ہے اور امت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قیامت تک کے لیے ہدایت بھی. اللہ نے فرمایا کہ تامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم کہ تم لوگوں کو تو حکم کرتے ہو بھلائی کا اور بھول جاتے ہو اپنے نفسوں. وانتم تتلون الکتاب اور حال یہ ہے کہ تم پڑھنے والے ہو اللہ کی کتاب. افلا تعقلون کیا تمہیں سمجھ نہیں ہے کیا تم نہیں عقل رکھتے ہو کیا تم نہیں سوچتے ہو. تو ان آیات مبارک میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک حکم دیا کہ اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم کہ آدمی لوگوں کو تو بھلائی کا حکم کرے لیکن خود اپنے اوپر اس بھلائی کو نافذ نہ کرے. اس سے کہ یہود کے احبار اور رہبان اور علماء کی یہ عادت تھی کہ وہ لوگوں کو تو بھلائی کا حکم دیتے لوگوں کو تو کہتے کہ تم اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسولوں کی اطاعت کرو اللہ کی کتاب پہ عمل کرو لیکن خود نہ کرتے. تو یہ ایک بہت بڑی
بہت بڑی یعنی مصیبت عظیمہ ہے کہ آدمی لوگوں سے تو کہے لیکن خود عمل نہ کرے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ آج پوری دنیا میں جہاں بھی آپ نظر ڈالیں گے عالم اسلام میں مسلمانوں کی حالت زار جو ہے انتہائی خطرناک حد تک تباہ کن ہے. اگر عالم اسلام کے مسلمانوں کے آپ معتقدات اعتقادیات کے باب میں نظر ڈالیں تو بالحالت تباہ ہے. اسی طرح ان کے معاملات پہ نظر ڈالیں تو حالت تباہ ہے. عبادات میں نظر ڈالیں تب بھی حالات تباہ ہیں. اور ان کی موجودہ دور کی جو یعنی ضروریات ہیں یا ان کے قوانین ہیں، نظام ہیں، اقتصادیات ہیں، معاشیات ہیں، سیاسیات ہیں، سب بے مسلمان کی حالت جو ہے بڑی خراب. کسی پہلو سے نظر ڈالیں. اب جب اعتقادیات کے پہلو پہ نظر ڈالیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آج کتنے مسلمان ہیں جو کلمہ شہادت بھی ادا کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی رحمت فرماوے اللہ کے ساتھ شرک بھی کرتے ہیں. جیسے کہ قرآن نے فرمایا تھا وما یؤمن اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون. ایسے لوگ ہوں گے کہ اللہ پر ایمان بھی لانے والے ہوں گے اور اس کے ساتھ شرک کرنے والے بھی. یعنی آپ پورے عالم میں ذرا آنکھیں بند کر کے تصور کریں اور نظر ڈالیں کہ کلمہ پڑھنے والے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رہے ہیں اور ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ورد بھی کر رہے ہیں اور نمازوں میں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم الى آخره یہ سب پڑھ رہے ہیں اور قبروں پہ سجدے بھی کر رہے ہیں، قبروں کے طواف بھی کر رہے ہیں، قبروں پہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں اور الٹے پاؤں چل رہے ہیں، ان کی تعظیم بھی وہی کر رہے ہیں جو اللہ کے گھر کی تعظیم. اسی طرح ان کے مسائل نبوت میں عقیدوں کو دیکھو تو کتنے لوگ ہیں نعوذ باللہ جو قادیانیت کے فتنے میں مبتلا ہو گئے، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے نبوت کے مرتبے کو الوہیت کے ساتھ ملا دیا. اسی طرح آپ عبادات میں آئیں، کتنے لوگ ہیں پہلے جو نمازیں پڑھتے ہیں. پہلے تو یہ عدد دیکھ لو، میرے خیال میں اگر پوری نسبت نکالی جائے عالم اسلام کی تو 5% بھی نمازی نہیں نکلیں گے. یعنی اگر ہم دیکھیں کہ دنیا میں اس وقت کل عالم اسلام کے مسلمان کتنے ہیں اور پھر ہم دیکھیں کہ ان میں مسلمین کتنے ہیں، نمازی کتنے ہیں، تو 5% بھی عدد نہیں نکلے گا. یعنی 95% تو نماز پڑھتا ہی نہیں، بلکہ ان میں سے یوں سمجھیں کہ 80% کو تو نماز کا علم ہی نہیں، آتی ہی نہیں کہ نماز کیا ہے. اتنے لوگ ہیں ماشاءاللہ مکے میں آ گئے، سفید داڑیاں ہو گئی، نماز نہیں آتی ان کو، اب تک دعائیں قنوت نہیں آتی ان کو، اب تک نماز جنازہ کی دعائیں نہیں آتی ان کو، اب تک فاتحہ یا سورت مبارک جو ہے اس کا صحیح قرآن کے حقوق کے مطابق تلفظ کرنا نہیں آتا، صحیح لفظ پڑھنے نہیں آتے. اور عمر 70 سال ہو گئی ہے اور مکے میں بھی ہے. یعنی پہلے تو لوگ نماز جانتے نہیں، نماز پڑھتے نہیں. ایسے ایسے ملک بھی ہیں کہ جہاں کل ہی میرے خیال میں یا 2 دن پہلے ایک دوست واقعہ سنا رہے تھے کہ ایک اسلامی ملک میں گیا، اسلامی ملک ہے، مسلمانوں کا ملک ہے، کافروں کا ملک نہیں، اور وہاں کسی تفریح گاہ میں یعنی پارک میں، جیسے تفریح گاہیں بنی ہوتی ہیں، ہوٹل بھی ہوتے ہیں، کیفیٹیریے بھی ہوتے ہیں، تو اس قسم کی کسی جگہ پہ میں گیا کہ چلو بیٹھ کے ذرا سانس بھی لوں، آرام بھی کروں، کوئی چائے شائے بھی پی لوں، اور اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا. کہتے ہیں کہ میں نظر دوڑاتا رہا، دیکھتا رہا کہ بھی ابھی اذان کی آواز آئے گی،
लेकिन कहीं से अजान की आवाज ही ना आई। मैंने कहा चलो मुमकिन है मस्जिद दूर हो, अजान की आवाज इसलिए मुझे ना आई हो, अभी इन मुसलमानों में कुछ उठेंगे आखिर, वैसे खड़े हो जाएंगे नमाज पढ़ लेंगे, जैसे यहां हो जाती खड़े हो जाते हैं सड़कों पर गावे में हर जगह, जहां मौका मिला खड़े हो गए। उन्होंने कहा मैंने देखा कि कोई नमाज के लिए भी नहीं उठा, अब मैं अकेला उठा और मैं अल्हम्दुलिल्लाह जानता था कि किबला किस तरफ है, मैंने उसी तरफ जाके अब अजान दी और उसके बाद खुद ही इकामत कही कि शायद कोई शरीक हो जाए, लेकिन कोई शरीक नहीं हुआ, मैंने अकेले नमाज पढ़ी और पूरा पार्क जो है वो भरा हुआ था। वो कहता है कि कम अज कम उसमें कम अज कम भी लोग होंगे तो 200 से ऊपर लोग होंगे, मेजें फुल हैं, सर्विस हो रही है, बोतलें चल रही हैं, चाय चल रही है और मैं एक आदमी अकेला नमाज पढ़ रहा हूं, उनमें एक भी नहीं उठा के चलो मेरी जमात हो जाए। नमाज पढ़ने के बाद वो कहते हैं कि जब मैं फारिग होकर फिर उसी मेज कुर्सी पे आके बैठा तो थोड़ी देर में उस एरिए का, उस यानी जगह का जो मालिक था, जो असल कारोबार का मालिक था, वो मेरे पास आया और बड़े अदब से और एहतराम से मिला और उसने कहा कि जी मैं एक दरख्वास्त करना चाहता हूं आपसे, अगर आप मेहरबानी करके मान लें। मैंने कहा बतलाएं क्या बात है। उसने कहा मेहरबानी करें कि आप इशा की नमाज जो है वो मेरे घर में पढ़ लें, क्योंकि मेरी उम्र इस वक्त 50 साल हो गई है, हम मुसलमान हैं लेकिन 50 साल से हमारे घर में नमाज नहीं हुई, मैंने आज आपको नमाज पढ़ते हुए देखा है, मुझे तो आती नहीं, चलो कम अज कम तुम मेरे घर में नमाज पढ़ लो कि मुसलमान का घर है, शायद तुम्हारी नमाज पढ़ने से कोई अल्लाह तबारक व तआला रहमत फरमा दे और हिदायत कर दे। यानी ये मुसलमान मुल्क की बात मैं आपको कर रहा हूं। इसी तरह आप गाड़ियों में सफर करें, ट्रेन में सफर करें, हवाई जहाज में सफर करें और उसके बाद यानी आप बसों में सफर करें, आप खुद अंदाजा लगाएं कि उनमें कितने आदमी हैं जो उठ के नमाज पढ़ते हैं, अब वो मुसलमान नहीं होते बाकी सफर करने वाले। यानी अगर किसी को कह दो अल्लाह माफ फरमाए तो अजीब बात है, यानी काफरों के हवाई जहाजों में जब एयरलाइंस में हम सफर करते हैं, उनको अगर हम कहें कि भाई हमने नमाज पढ़नी है, हमें आपने नमाज के टाइम के मुताबिक बाखबर करना है, वो बेचारे यानी इतनी मेहनत करते हैं कि पहले वो औकात के टाइम टेबल निकालते हैं कि भाई आपके मुल्क का क्या टाइम है, हम कहां जा रहे हैं, अब यहां क्या टाइम होगा, और फिर वो कंपस से हिसाब करके बेचारे किबला ढूंढते हैं और फिर हमारे लिए वो खुद ब खुद कोशिश करते हैं कि जी वो जगह जरा खुली रहेगी, आप वहां खड़े होकर नमाज पढ़ लें, और अपने अगर मुसलमान कोई बैठे हो कहते हैं हाँ जी बड़ा देखा यार नमाजी आ गया, जहाज से उतर के पढ़ लेना यार, को मरते हो, मुसलमान ये कहता है वो मियां जहाज वहाज में कोई नमाज शमाज नहीं होती, नीचे उतरना पढ़ लेना मुसाफिर हो बस, बड़े देखे हैं हमने नमाजी मौलवी बने फिरते हैं, ये मुसलमान का रवैया है। डूब मरने का मकाम है, आदमी को गैरत हो तो मर जाए उसी वक्त, बजाय इसके कि वो भी ये कहे कि भी मैं नमाज पढ़ूं, बजाय इसके कि वो भी कहे कि मैं नमाज पढ़ूं, या बड़ी अच्छी बात है यार एक भाई नमाज पढ़ रहा है हम भी नमाज पढ़ लें, बजाय उसके वो उल्टा पढ़ने वाले पे तंज करेगा और फिर पढ़ने वाले पे सौ बहाने बनाएगा, जी आप वजू कैसे करेंगे और जगह बड़ी तंग होगी और फिर आप भाई हाथ कैसे धोएंगे और पांव कैसे धोएंगे, यानी हजार क्यों, जब आदमी की नीयत बद हो तो फिर हजार बहाने होते हैं और नीयत खराब ना हो तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई तकलीफ भी नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से सारे असबाब अल्लाह अपनी रहमत से मुहैया फरमा देते हैं, जहाज में भी हो जाते
اور نماز پڑھنے سے یعنی اطمینان قلب الگ حاصل ہوتا ہے، اللہ کی رضا علیحدہ حاصل ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے وہ لوگ یعنی بنسبت کسی بڑے آدمی کے ہم فقیروں کی الٹا خدمت بھی زیادہ کرتے ہیں. ان کو اگر ایک دفعہ چائے پوچھیں گے تو ہمیں چار دفعہ آگے چائے پوچھتے ہیں کہ جناب چائے پینی ہے اور کوئی گرم بنا کے آپ کے لیے لے آئیں، میٹھا کتنا ڈالیں. 20 دفعہ آگے پوچھتے ہیں کہ چلو بھی کوئی تو ہے اللہ کا نام لینے والا، آخر خدا تو سب کو سامنے ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے کہ عالم اسلام میں جہاں بھی نظر ڈالو، اعتقاد میں ختم، عبادات میں ختم، معاملات میں ختم. معاملات کا یہ عالم ہے کہ کسی کو تم امانت دے کے تجربہ کر لو گے تمہیں ملتی ہے. معاملات کا یہ عالم ہے قرض دے کے تجربہ کر لو تمہیں ملتا ہے. معاملات کا یہ عالم ہے کہ تمہیں بتلائیں گے کچھ اور اندر کچھ ہوگا. تو اس کی بنیادی وجہ جو ہے یاد رکھیں وہ یہ ہے کہ تمام معاشرے کے اندر جو چلانے والی قوتیں ہیں نا وہ دو ہوتی ہیں. ایک وہ قوت ہوتی ہے جس کے ہاتھ میں اقتدار ہو، کرسی ہو، قانون ہو، جس کا حکم چلتا ہو، اور ایک وہ قوت ہوتی ہے کہ جس کی بندے انسانوں کے دلوں پر حکم ہو، یعنی علماء اہل علم، ان کا دلوں پر اثر ہوتا ہے، دلوں میں احترام ہوتا ہے. تو یوں سمجھ لیں کہ یہ دو طاقتیں جو ہیں یہ انجن ہیں جو ڈبوں کو لے کے پٹڑی پہ چلانے والی قوتیں. اور جب یہ دو قوتیں بگڑ جائیں تو پھر صاف بات ہے کہ اگر آپ کی گاڑی کا انجن فیل ہو جائے تو گاڑی کھڑی ہو جائے، کلپ ہو جائے تو پوری گاڑی پٹڑی سے اتر جائے، ٹکرا جائے تو پوری گاڑی تباہ ہو جائے. اور یہ جو دو طبقے ہیں یہ کہاں سے پیدا ہوتے ہیں؟ یہ ہمارے اندر سے پیدا ہوتے ہیں، کوئی باہر سے تو نہیں آتے نا. آخر آج جتنے مولوی پیدا ہوں گے تو کہاں سے پیدا ہوں گے؟ وہ کسی اور نسل سے آئیں گے، کسی اور ملک سے ہم امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار کے ذریعے منگوائیں گے. وہ بھی ہمارے اندر سے نکلیں گے، ہمارے بیٹے ہوں گے، ہماری اولادیں ہوں گی، ہمارے بھائی ہوں گے، ہمارے چچا زاد بھائی ہوں گے، ہمارے رشتہ دار ہوں گے، ہماری کوئی قوم کا آدمی ہوگا. تو اب چونکہ ہمارے عمل اتنے تباہ و برباد ہو چکے ہیں کہ ان کے اندر سے جو وہ کریم نکلتی ہے وہ بھی زہریلی، نتیجہ کیا نکلا کہ پوری دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کے مطابق جو عوامر تھے، جو نظام تھا، جو احکام تھے، جو شرائع تھے، وہ ختم ہو گئے. اسی لیے حکم ہوتا ہے کہ جب آدمی کسی کو حکم کرے، اور اللہ نے تو حضور کی پوری امت کو خیر امت بھی اس لیے فرمایا ہے کہ تامرون بالمعروف و تنہون عن المنکر، اور کسی امت کی اتنی بڑی ذمہ داری نہیں آئی جتنی امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری آئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ولتکم منکم امتن یدعون الی الخیر یامرون بالمعروف و ینہون عن المنکر. اسی طرح فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الامم ہے، افضل الامم ہے، اشرف الامم ہے، خاتم الامم ہے، لیکن ذمہ داری بھی تو عظیم ہے، تو اس لیے آپ یاد. اچھا اب جب آپ کسی کو امر کریں خیر کا تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، کیونکہ یہ قاعدہ ہے علماء کے نزدیک کہ جو شخص
کامل فی ذات ہی نہ ہو وہ کامل لغیر ہی کیسے بنے گا، یعنی خود تو کامل بنا نہیں، کسی اور کو کیا کامل بنائے گا؟ یوں سمجھ لیں ایک کمار ہے، گلاس بناتا ہے مٹی کے، اگر وہ خود گلاس بنانا نہ جانے تمہیں کیا سکھلائے گا؟ جب اپنے فن میں وہ خود کامل ہوگا پھر ہی کسی کو وہ سکھلائے گا۔ ایک یہ ہے کہ جب آپ ایک حکم کرتے ہیں کسی دوسرے آدمی کو اور خود عمل نہیں کرتے تو اس حکم کا اثر نہیں ہوتا، لوگ سن لیں گے، ایک کان سے سنیں گے دوسرے سے نکال دیں، لوگوں کے دلوں میں اثر صرف اس بات کا ہوتا ہے کہ جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں، طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، لیکن وہ کب رکھتی ہے؟ جب وہ بات دل سے نکلے اور بات کہنے والا اپنی اس بات پہ خود عمل کرنے والا بھی ہو۔ دیکھیں نا جی، مثلاً آپ کسی کو حکم دیں کہ بھائی سونا چاندی جمع نہ کرو، دولت کے چکر میں نہ پڑو، یہ آنی فانی چیزیں ہیں، بس اپنا اتنا معاملہ رکھو کہ عزت کے ساتھ زندگی گزر جائے، زیادہ جھنجٹ میں نہ پڑو، اصل زندگی تو آخرت کی ہے، اور خود تمہارے گھر کے اندر جناب سونے اور چاندی اور پردے اور محلات اور گاڑیاں اور کاریں، تو دوسرے پر کیا اثر؟ اسی لیے مثل مشہور ہے نا کہ ایک بزرگ کی خدمت میں ایک بڑھیا عورت آئی ایک بچہ لے کے، کہنے لگی حضرت یہ اس کو گڑ کھانے کی بڑی عادت ہے، دعا کریں بہت میٹھا کھاتا ہے، کہیں بیمار نہ ہو جائے۔ انہوں نے کہا اچھا کل لے آنا۔ تو جب وہ بڑھیا چلی گئی تو ساتھیوں نے کہا حضرت دعا ہی کرنی تھی، باقی معاملہ تو اللہ کے ہاتھ میں، آج ہی دعا فرما دیتے۔ کہنے لگے بھائی گڑ کھانا کوئی حرام تو ہے نہیں، آج میں نے صبح خود گڑ کھایا تھا تو اس کے لیے کیسے دعا کروں؟ حالانکہ کوئی حرام بھی نہیں تھی چیز، یا نہیں، انہوں نے کہا لیکن میں چونکہ خود کھا کے بیٹھا ہوں تو شرم آتا ہے کہ خود تو کھا رہے ہو اس کے لیے دعا مانگ رہے ہوگی، یہ نہ کھائے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ نے جو سب سے افضل ذات ہے میرے آقا حضرت محمد رسول اللہ کی، ہمارا ایمان ہے کہ مخلوق میں آپ کی شان کے برابر کوئی پیدا نہ ہوا نہ قیامت تک ہوگا، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم۔ اس ذات پاک کو دیکھو کہ ولادت کے بعد سے لے کر 40 سال تک مکے میں زندگی گزارنی پڑی، اور ہر مشقت والے کام سے گزرنا پڑا، کبھی بکریاں چرانی پڑی، کبھی نوکری کرنی پڑی، کبھی تجارت کرنی پڑی، کبھی سفر کرنے پڑے، این کٹھالیوں میں سے نکال کر، اور پھر جوں جوں وقت آیا، بے ست کا قریب آیا، ساری دنیا سے کٹ کے اکیلے غار میں بیٹھنے کی عادت ڈالی گئی، اب دنیا سے کٹ جاؤ، مہینوں مہینوں حضور اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں غار میں، آپ ذرا تصور تو کریں، آدھا گھنٹہ تو جا کر بیٹھے رات، اور ایک ایک مہینہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، جانے جب اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کی تکمیل کر لی کہ اب وہ اندر باہر سے سونا ہے، اب کوئی معمولی سی مٹی، معمولی سا گرد و غبار بھی ساتھ لگا ہوا نہیں ہے، بالکل سراج منیرہ، اب حکم ہوا کہ اٹھو اور لوگوں کو دعوت۔ اور پھر یہی وجہ تھی کہ اگر غزوہ خندق کے موقع پر صحابہ نے پیٹ پہ ایک پتھر باندھا ہوا تھا تو آمنہ کے لال نے دو دو پتھر باندھے ہوئے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی لیے حضور پاک نے نماز میں تکبیر ہو گئی، اقامت ہو گئی، آپ فوراً اپنے گھر میں تشریف لے گئے اور پھر واپس آ کے نماز پڑھائی۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو صحابہ نے عرض کیا کہ حضور آپ نے پہلے تو کبھی ایسا نہیں کیا کہ تکبیر ہو جائے اور آپ گھر جائیں، آپ نے فرمایا جب میں مصلی پہ آیا مجھے یاد آیا کہ میرے گھر میں کچھ سونے کا ایک تھوڑا سا ڈیلا پڑا ہے، میں نے کہا یہ نبی کی شان نہیں کہ وہ نمازیں پڑھائے اور گھر میں سونے پڑے ہوں، میں جا کے حکم دے آیا کہ خیرات کرو اور پھر آ کے نماز پڑھائی، یہ سنت یاد نہیں آتی لوگوں کو۔
اور آج جو دین پہ زیادہ پکا ہے اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں بڑا دین پہ ہوں، اس کا دین بھی صرف محدود رہ گیا ہے دو چار باتوں میں بس، یعنی جو اپنے آپ کو جو لوگ یعنی اس وقت سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم بڑے دین والے ہیں، ہم بس دین پر ہم مر مٹنے والے لوگ ہیں، ان کے دین اور اتباع سنت کا معاملہ جو ہے وہ بھی چند عبادات میں رہ گیا ہے، ان کے معاملات کو دیکھو تو اللہ رحمت کرے، کہ گھروں میں جا کے دیکھو تو آپ کو پوری انگریزی تہذیب نظر آئے، تمام دنیا کے کفار کے ملکوں کے جو قیمتی قالین ہوں گے ان کے گھر میں پڑے ہوں گے، تمام دیواریں جو ہیں ان پر بھی ریشمی پردے لہرا رہے ہوں گے، اور ان کے پانی کے گلاس ایسے ہوں گے جیسے جام ہوتے ہیں شراب کے، اور ان کے جناب میزیں اور کرسیاں اور ڈائننگ ٹیبل، اور جناب پھر ان کے بیڈ روم دیکھیں، ڈرائنگ دیکھیں، ڈائننگ دیکھیں، آپ حیران ہو جائیں گے، وہاں ان کو حضور کی سنت نظر نہیں آتی، وہاں سنت رسول کہاں جاتی ہے، وہاں کیوں نہیں کسی سنت والے کو درد آتا کہ ان کے غریباں کو پکڑ کے جھنجھوڑے کہ یہ کیا کر رہے ہو، یہاں کیوں سنت نہیں ہے تمہارے پاس، تو ہاں ان کے غریبانوں میں ہاتھ کیوں نہیں ڈالا جاتا کہ جہاں ایک شادی پر ایک ایک لاکھ، یعنی ایک جگہ پر مجھے خود بتلایا گیا کہ انہوں نے ایک رات کا کرایہ جو ہے شادی گھر کا وہ تھا تقریباً 1,56,000 ریال کرایہ، اگر آپ اپنے پیسوں میں حساب کریں تو یہ تو کہیں 15 لاکھ بن جائے گا، چلو اپنے پیسوں میں بھی حساب نہ کرو ان کے پیسوں میں بھی رہنے دو، اور میں نے کہا خدا کے بندے آخر کون سا ایسا پہاڑ ٹوٹ پڑا ہے کہ آدمی 1,50,000 ریال صرف ایک رات کے 4 یا 6 یا 8 گھنٹے کا کرایہ ادا کرے، اس کے بجائے تم اگر کوئی اعلی سے اعلی جگہ کسی دوست کی 2-4 کوٹھیاں خالی کروا لیتے، یا تم ایسا چاندنی لگوا لیتے شامیانوں سے، اس سے زیادہ رونق ہوتی، خرچ کم ہوتا، 50,000 میں تمہارا کام نکل جاتا، ان کا جی کیا کریں بس گھر والے وہ لڑکی والے نہیں مانتے تھے، ہم نے تو انہیں بڑا سمجھایا، اور اس نے کہا کہ جی یہ تو ہمارا جو ریٹ ہے یہ تو لوئسٹ یعنی لوئرسٹ ریٹ، کم از کم ریٹ ہے، ورنہ یہاں تو 3-3 لاکھ، 4-4 لاکھ، 5-5 لاکھ ایک رات کا دینا پڑتا ہے، اچھا یہ انتظام جو ہو رہے ہیں یہ سنت کے مطابق ہیں، کہاں تو ان مولویوں کا دماغ نہیں پھڑکتا، صرف اسی جھگڑے میں ہمارے ساتھ کے بھائی کوئی آمین زور سے کہتا ہے کہ ایسا کہتا ہے، کوئی ہاتھ کہاں باندھتا ہے، کوئی پاؤں کتنے پھیلاتا ہے، بس اسی میں جھگڑا ہے، وہاں کیوں نہیں غیرت بولتی، ایمان کی قوتیں وہاں کیوں مفلوج ہو جاتی ہیں کہ جا کے کھڑے ہو جائیں اور غریبان میں ہاتھ ڈالیں، کہ من رہا منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فإن لم يستطع فبلسانہ، اگر وہ بھی تو حضور کی سنت ہے، وہ نہیں عادت، سیدہ عائشہ اگر ایک چادر کا ٹکڑا صرف دیوار کے ساتھ لگا دیں کہ آج حضور جنگ سے باہر سے تشریف لا رہے ہیں تاکہ میں حضور کا استقبال کر لوں، حجرا کیا تھا، یہی حجرا ہے جس میں میرے مدنی سرکار کا روزہ ہے، یہ حجرا مبارک ہے، اس کا طول عرض دیکھ لو، یہ تو حجرا ہے، اب تو خیر بہت بڑا ہے، اس وقت تو بہت چھوٹا تھا، یہ جہاں جالی مبارک لگی ہوئی یہ سارا حجرا نہیں، اندر جتنی جگہ روکی ہوئی ہے وہ حجرا ہے، یہ چھوٹا سا حجرا مبارک، اور حجرا ایسا جس کا دروازہ بھی لکڑی کا نہیں تھا، ایسے ٹاٹ اور بوریاں ڈالی جاتی تھی، حضور کا گھر مبارک تھا، اور اس دیوار میں ایک تاکشہ تھا جس میں کوئی دیا رکھ دیا، سامان رکھ دیا، تو بی بی صاحبہ نے وہاں ایک کپڑا لٹکا دیا کہ ذرا اچھا لگے، گھر صاف ستھرا لگے، اور حضور جنگ سے فتح کے بعد واپس تشریف لا رہے ہیں گھر میں، جب حضور آئے حضور کی نظر پڑی تو آپ بغیر ملے ہوئے گھر سے واپس چلے گئے،
بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا چونکہ بڑی عالمہ اور بڑی ذکیہ تھی، ایسے تو نہیں حضور نے فرمایا کہ آدھا دین سیکھنا ہو تو عائشہ سے سیکھ لو، اسی لیے یہ ملنگ بی بی عائشہ کے دشمن ہیں نا، جب بی بی عائشہ کی عزت و عصمت ختم ہو جائے گی تو آدھا دین نبی کا تو ویسے ختم ہو جائے گا، ورنہ ان کا بی بی عائشہ سے کیا جھگڑا ہے؟ 1400 سال گزر گئے، نہ اب یہ بی بی عائشہ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں، اب یہ جو لڑ رہے ہیں مر رہے ہیں کیا دماغ خراب ہو گیا؟ اصل میں دشمنی ہے دین محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ جب بی بی عائشہ پہ اعتماد اٹھ جائے گا تو آدھا دین نبی کا ختم ہو گیا، وہ حدیثیں تو ختم ہو گئی نا جو بی بی عائشہ نے روایت کی ہیں۔ حضور تشریف لے گئے اور اس کے بعد بی بی صاحبہ فرماتی ہیں میں سمجھ گئی کہ حضور کو یہ پردہ جو ہے ناگوار گزرا ہے کہ دیوار کو، اس کے بعد حضور نے بتلا بھی دیا کہ اللہ کے نبی کے گھر میں دیواروں پہ پردے، ایمان سے کہیں ہمارا آج کوئی گھر ہے مولوی صاحب کا ہو چاہے میرا ہو یا تیرا ہو، اس میں ذرا چل کے پردوں کی بہار تو دیکھیں، اب تو پردے لگانے والے ہزاروں روپے لیتے ہیں، جو بنا کے لگاتے ہیں پردے تو بھر دے رہے ہزاروں روپے لیتے ہیں، لگانے والے ہزاروں کے کپڑے ہوتے ہیں، اور پھر پردے کئی کئی قسم کے ہوتے ہیں، کوئی دو کپڑے والا، کوئی تین پرت والا، کوئی ریشم والا، کوئی سوت، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دعا کرو اللہ پاک ہمیں پھر ہدایت دے اور ہم دین کی طرف لوٹیں۔ اسی لیے ایک مولوی صاحب نے ایک دفعہ بڑی اچھی کتاب لکھی، بڑی اعلیٰ کتاب لکھی انہوں نے، اس میں کوئی شبہ نہیں، وہ فوت بھی ہو گئے، اللہ ان کی قبر پہ رحمت کرے، جو فوت ہو گئے اللہ مغفرت فرمائے۔ انہوں نے کتاب لکھی تھی کہ شریعت میں اسلام میں پردے کا کیا حکم ہے، بڑی اچھی کتاب لکھی انہوں نے، بڑے اچھے دلائل دیے، بڑی محنت کی، اور پھر پورے یعنی اس میں تاریخی طور پہ بحث کی اور دلائل دیے کہ بھئی رومن امپائر میں عورت کا کیا مقام تھا، یونان کی تہذیب میں عورت کا کیا مقام تھا، مصر کی تہذیب میں عورت کا کیا مقام تھا، جاہلیت میں عورت کا کیا مقام تھا، اور اسلام میں عورت کا کیا مقام ہے، اور اسلام نے اگر پردے کا حکم دیا تو کیوں دیا۔ بڑی اعلیٰ کتاب لکھی، لیکن ان کی اپنی بیٹیاں پردہ نہیں کرتی تھی۔ ان کے مخالف تھے کوئی، بہرحال فوت ہو گئے، نام نہیں لینا چاہیے، اللہ غیبت سے بچائے، تو وہ اس کے مخالف جو تھے وہ بھی بڑے لیڈر تھے، وہ تقریر کر رہے تھے، اس کی بیٹی بھی پردہ نہیں کرتی تھی، تو کسی آدمی نے اسے لکھا کہ بھی تم اسلام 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 کے نعرے لگا رہے، تمہاری تو بیٹی پردہ نہیں کرتی، تو وہ اپنے گھر میں تو بیٹی کو تو پہلے اسلام کا پابند کرو۔ تو اس نے جواب دیا، اس نے کہا ٹھیک ہے بیٹی تو خیر میری بھی پردہ نہیں کرتی، لیکن میں نے کسی مولوی کی طرح پردے پر کتاب تو نہیں لکھی گئی، تو جن مولویوں نے کتاب لکھی ان کی بیٹیاں نہیں کرتی، پہلے ان کو سمجھاؤ۔ تو ہمارے پلے میں کچھ رہ گیا، اس نے کہا ٹھیک ہے میری قصور ہے کہ میری بیٹی نے بھی انگریزی اسکولوں میں پڑھا ہے، کانوینٹ اسکولوں میں پڑھا ہے، اسی میں اس نے تعلیم حاصل کی، دیار کفر میں پلی بڑی، اس سے کیا توقع ہو سکتی ہے پردے کی، لیکن میں نے کوئی کتاب بھی تو نہیں لکھی۔ جن لوگوں نے کتاب لکھی ہے، مسئلہ سمجھایا ہے قوم کو، پہلے ان سے تو کہو کہ وہ اپنے بیٹیوں کا لحاظ کریں۔ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھو، آج وجہ کیا ہے کہ ہم تقریریں بھی زیادہ کرتے ہیں، گلا بھی زیادہ پھاڑتے ہیں، محنت بھی زیادہ کرتے ہیں، اور مجمع بھی زیادہ ہوتا ہے۔ پہلے تو نبیوں کو 10 آدمی ملتے تھے، آج میرے جیسے ایک ٹکے کے مولوی کو ہزاروں آدمی مل جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی جب قرآن پڑھتے تھے، دعوت دیتے تھے، 4 آدمی، 2 آدمی، 5 آدمی، 10 آدمی، یعنی حضور پاک نے فرمایا کہ بعض نبی کی آمد میں ایسے بھی ہوں گے جن کی امت میں کل 10 آدمی مسلمان، کسی کی امت میں کل 5 آدمی مسلمان، کسی کی امت میں کل 4 آدمی مسلمان، اور فرمایا بعض اللہ کے نبی ایسے بھی ہوں گے جو اکیلے جا رہے ہوں گے، کوئی مسلمان۔
ہمیں تو ماشاءاللہ جناب ہزاروں آدمی ملتے ہیں ماشاءاللہ، اور بعض بعض مقام پہ اللہ کی رحمت سے لاکھوں کے اجتماع بھی ہو جاتی ہیں اور اہتمام بھی ہوتی ہیں، لیکن اثر کیوں نہیں ہوتا؟ وجہ یہ ہے کہ ہم کہنے پر خود پہلے عمل نہیں کرتے. ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ سود حرام ہے، خود قرضے لیے ہوئے. ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ بھئی یہ بینک سے قرضہ لینا دینا، سود پہ کام کرنا بالکل حرام ہے، اللہ سے جنگ کرنے کے مترادف ہے، لیکن ہمارے گھروں میں قرضے سود والے نکل آئیں گے، تو پھر اثر کیسے ہو؟ ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ بھئی دیکھو، جب تک اطمینان نہ ہو ذبح کے بارے میں، لا تاکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ، اس کو نہ کہو جس پر اللہ کا نام نہ لیا جائے. اور جب ہمارے سامنے کسی ہوٹل میں یا کسی دعوت میں کوئی اچھی ڈش بن کے آ جائے، کہتے یار حدیث میں ہے کلمہ ابھی بسم اللہ پڑھ کے کھا لو، اس وقت ہمارے لیے گنجائش نکل آتی ہے. دوسرا پوچھے تو ہم کہتے ہیں نا خبردار بالکل نہیں کھانا، تو اس کو چند دنوں کے بعد پتہ چلتا ہے کہ مولوی صاحب نے تو خود کھایا تھا. وہ کہتے چھوڑو یار ایسے جھوٹ بولتے ہیں، کھاتے رہو، بات ختم ہو. ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ بھائی اپنے بیٹوں کی شادیوں میں، بیٹیوں کی شادیوں میں اسراف نہ کرو، فضول خرچی نہ کرو، حق المال کے اندر اتنا مغالات نہ کرو، جہیز کے معاملات میں ایسی شرطیں نہ رکھو، اور جناب یہ کھانے میں اور پینے میں اور یہ رسومات میں، یہ منگنی ہے، یہ آج اس کے بعد مہندی ہے، اور آج یہ پتہ نہیں کیا کیا بلائے ہیں، ان بلاؤں کو چھوڑو، سیدھا اسلام کی بات کرو، سیدھا اللہ اللہ کے رسول کے حکم کی تعمیل کرو کہ بھئی اولیاء اللہ جو اولیاء ہوں، دلہا دلہن کے آگئے مسجد میں بیٹھ گئے، اللہ کے گھر میں قاضی نے نکاح پڑھا، گواہیوں نے گواہی دی، کوئی کھجوریں تقسیم کی، السلام علیکم، نکاح ہو گیا، بس ختم، شادی بھی ہو گئی، شادی کے بعد جتنا اللہ توفیق دے ولیمہ کر کے کھلا دو. جب ہم دوسروں کو کہتے ہیں اور جب ہماری اپنی اولاد کا معاملہ آتا ہے تو ہم اس میں لاکھوں اڑا دیتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ کیا ہو جی، کیا کریں، ایک بیٹا تھا اس کی ماں نہیں مانتی. کہتی ہے کہ بیٹا ہے تو شادی آخر اس کی خوشی ہے تو اچھی طرح کرو. تو پھر لوگ کہتے ہیں عجیب بات ہے جی، یہ ہمارے لیے ساری ہدایات تھی اور خود اپنے بیٹے کے معاملے میں یہ کیا. ختم، بات ختم ہو گئی. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ مثلاً میرے جیسا ایک مولوی بیٹھا ہو اور ایک غریب آدمی سگریٹ پینے لگے نا، تو اسی وقت 10 گالیاں بھی دے گا اور مجلس سے بھی نکال دے گا کہ بڑا بے غیرت ہے، بے حیا، بے شرم ہے، اس آدم کے سامنے، استاد کے سامنے اتنا گستاخ ہے، سامنے سگریٹ پینا شروع کر دیا، اتنا بے ادب ہے، نکل جاؤ. اور بڑا آدمی آگے اسی سٹیج میں بیٹھا ہو اور اسی لائبریری میں بیٹھا ہو اور چاروں طرف اللہ کے قرآن اور تفسیریں لگی ہو، سگریٹ پی رہا ہو، کہ چھوڑو یار اب اتفاق سے، یار پہلے دن بد اخلاقی تو نہیں کرنی نا، آہستہ آہستہ دین سمجھائیں گے. غریب آدمی داڑھی منڈائے تو کہہ دیں گے وہ دیکھو جی حضور کی سنت کا مخالف، اگر بڑا آدمی منڈائے تو اس کو نہیں کہیں گے. یہی وجہ ہے کہ آج وہ بات جو ہے ختم ہو گئی کہ پوری دنیا میں اعتقاد بھی ہمارے ختم ہو گئے اور معاملات بھی ہمارے ختم ہو گئے، عبادات بھی ہماری ختم ہو گئی. اتنی چیزیں ہیں جو دنیا میں ایک دوسرے کے لیے، مثال کے طور پر اگر کوئی آدمی کسی سے کہے اس کا اپنا باپ مر جائے تو کہتے ہیں جی اس تاریخ کو میرے باپ فوت ہوئے تھے، ہم نے جلسہ رکھا ہے. بھئی تم باپ کے دن مناؤ تو جائز ہیں، لوگ منائے تو ناجائز ہیں. کیوں؟ جو بدعت ہے وہ بدعت ہے، کوئی کرے، بڑا آدمی کرے، چھوٹا آدمی کرے، بدعت بدعت. سنت سنت ہے، وہ غریب ہو، امیر ہو، بڑا ہو، جو حضور سے ثابت ہے وہ سنت. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، کوشش یہ کرو کہ وہ بات کہو جس پر خود عمل کرو. بس نمبر ایک، اس پہلو کو سمجھ لو. اب دوسرا پہلو یہ ہے کہ اگر خدا نہ کرے کوئی عمل نہیں کرتا تو یہ بھی نہیں کہ کہنا ہی چھوڑ دے، یہ بھی نہیں. یہ بات سمجھ لو، یعنی افضل کیا ہے، اولا کیا ہے کہ پہلے خود عمل کرے پھر دوسرے کو
حکم کرے، لیکن خدا نہ کرے، خدا نہ کرے انسان ہے اس کے اندر کوئی خود بری عادت ہے، اب یہ نہیں کہ پھر لوگوں کو بھی بلائی کا حکم نہ دے، پھر تو اس نے دو گناہ کر ڈالے، ایک اپنی اصلاح نہ کی، ایک جو لوگوں کی کر رہا تھا وہ بھی چھوڑ دی۔ مثلاً ایک ڈاکٹر ہے، وہ ہارٹ اسپیشلسٹ ہے، اس کو خود دل کی تکلیف ہے، تو اب اس کا مطلب نہیں ڈاکٹری چھوڑ دے، وہ کہے جی میں تو خود دل کا بیمار ہوں، میں لوگوں کا علاج کیوں کروں۔ ایک آدمی ڈاکٹر ہے، وہ ایک خاص مرض کا معالج ہے، اس کو وہی بیماری ہے، تو اس کا معنی یہ نہیں کہ وہ لوگوں کا علاج چھوڑ دے گی، جی میں تو خود بیمار ہوں لوگوں کا علاج کیا کروں، نہ، وہ علاج کرتا رہے اور کوشش یہ کرے کہ اپنی بیماری کو بھی نہ بھولے، اپنی بیماری کے لیے بھی محنت کرتا رہے اور لوگوں کے لیے بھی محنت کرتا رہے۔ اور اسی طرح علماء نے فرمایا کہ لوگوں کے لیے بھی اب یہ حکم ہے کہ جیسے کہ ایک محاورہ ہے عرب کا کہ لا تنظر الى من قال، تم یہ نہ دیکھو کہ کہنے والا کون ہے، تم یہ دیکھو کہ کہے کیا رہا ہے، اگر بات اچھی ہے تو لے لو، اگر بات غلط ہے تو چھوڑ دو، تم اس جھگڑے میں نہ پڑو گے، دیکھو جی کہنے والا کون ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک دیوار سے بھی آدمی کو نصیحت مل جاتی، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک چھوٹے سے بچے سے بھی آدمی کو نصیحت مل جاتی ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک بالکل ان پڑھ آدمی ہوتا ہے، جاہل آدمی ہوتا ہے، لیکن وہ ایسی بات کہہ دیتا ہے جس سے اللہ کا دین سمجھ آ جاتا ہے۔ ایسے کہ ایک باقاعدہ تاریخ میں ایک واقعہ ہے اور سچا واقعہ ہے کہ ایک بہت بڑا آریہ سماج کا، عیسائیوں کا ایک بڑا پادری پنڈت، ان کا بڑا پڑھا لکھا پنڈت تھا، اور وہ ہند میں، دہلی میں یا کسی شہر میں، اس نے آ کر طوفان مچا دیا کہ کوئی مسلمان مناظرہ کرے، کوئی مولوی میرے ساتھ مناظرہ کرے، عیسائیت کے مسئلے پہ میں تیار ہوں۔ سب کو للکار رہا ہے اور اخباروں میں باقاعدہ اشتہار چھپ رہے ہیں، اور رات دن اس نے دھوم مچا ڈالی۔ پیسہ تو ان کے پاس ہوتا ہے، چونکہ ان کو تو اپنی تبلیغ کے لیے لاکھوں ڈالر ملتے ہیں، ان کی مشینریاں ہوتی ہیں، باقاعدہ اسپتالیں بناتے ہیں، گاڑیاں اور خیراتیں اور قصے اور کہانی، اور وہ اپنے پادریوں کو اس طرح تو نہیں رکھتے ہمارے مولوی کی طرح کہ رات کو بیچارہ روٹیاں بھی جا کے گھر گھر سے لے آئے اور پانچ نمازیں بھی پڑھائے۔ ہم نے تو اپنے مولوی کو ایسا رکھا ہوا ہے نا کہ جی رات کو ایک ایک دروازہ کھٹکھٹا کے روٹیاں کٹھی کرے، اسی پر گزارا کرے اور ہمیں پانچ نمازیں بھی پڑھائے، صبح ہوتی جائے تو پھر اس بیچارے کو روٹی کا فکر ہو کہ کہاں سے میرا ناشتہ آئے گا، اور کہاں سے میری دال آئے گی، اور کہاں سے میری لسی کا گلاس آئے گا۔ لوگ تو ایسا نہیں کرتے، وہ تو اپنے جو ان کے مبلغ ہیں، مبشر ہیں، ان کے دائی ہیں، ان کے پنڈت ہیں، راہب ہیں، ان کو وہ اتنا اعلیٰ سٹیٹس میں رکھتے ہیں کہ جیسے کوئی بادشاہوں کا معیار زندگی ہو، گاڑیاں، بنگلے، باقاعدہ اے سی میں سفر، ہوائی جہاز کی فرسٹ کلاسوں کے ٹکٹ، اور پھر سالانہ بجٹ ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ خرچ کرو۔ خیر بہرحال وہ مناظرہ کر رہا تھا، تقریر کر رہا تھا، ابھی مناظرہ تو نہیں ہوا تھا، اس نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کا بیٹا، اس پہ وہ دلائل دے رہا۔ ابھی وہ عالم صاحب جس نے ان کے ساتھ مناظرہ کرنا تھا وہ وہاں نہیں پہنچے تھے کہ مسلمان ایک بالکل بیچارہ جو چھاپڑا لگا کے جلسوں کے باہر پکوڑے شکوڑے بنا کے بیچا کرتا تھا، اس کو غصہ آ گیا، وہ اندر آ گیا، اس نے پکوڑے وہیں چھوڑ دیے۔ عام لوگ ہوتے ہیں نا جلسوں کے باہر، کوئی مٹھائی کا ٹھیلا لگا لیتا ہے، کوئی پکوڑے کا ٹھیلا لگا لیتا ہے کہ لوگ آئے ہوئے ہیں، سودا بک جائے گا۔ اس نے جو اس کی تقریر سنی، اس کو غصہ آ گیا، اس نے وہی ٹھیلا وہی چھوڑ دیا اپنا، وہ اپنے پکوڑے شکوڑے بھی بھول گیا، اور چلتے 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 میز کے قریب آ گیا اور پادری سے کہا کہ اچھا کیا بات ہے؟ اس نے کہا کیا تم کون ہو؟ اس نے کہا میں مسلمان ہوں، اور کیا بات؟ نے کہا میں تمہارے ساتھ کیوں بات کروں، میں تو مولوی صاحب کے انتظار میں ہوں جس نے میرے ساتھ۔ انہوں نے کہا مناظرہ تو مولوی سے کرنا، مجھے پہلے یہ تو سمجھاؤ تم کہتے کیا ہو، میں جاہل آدمی ہوں، ان پڑھ ہوں، پکوڑے بیچتا ہوں۔ انہوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام خدا کا بیٹا ہے۔ اس نے کہا اچھا۔ انہوں نے کہا اچھا یہ بتلاؤ کہ خدا کا بس صرف ایک ہی بیٹا ہے یا اور بھی کوئی بیٹا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں خدا کا ایک بیٹا ہے، اور کوئی بیٹا ہے؟
उसने कहा यार कमाल करते हो, मैं पकोड़े बेचता हूँ, मेरे घर में रोटी पूरी नहीं, मेरे ही 17 बेटे हैं, खुदा तो मुझसे भी कमजोर हुआ कि जना भी एक बेटा। उसने कहा यार पादरी अजीब बात है, ऐसे खुदा को मान रहे हो जिसने औलाद भी ली तो सिर्फ एक लड़का, मेरे 17 है, घर में रोटी नहीं पूरी, पकोड़े बेच के खाता हूँ, जो बच जाते हैं वही घरवाली को खिलाता हूँ, वो भी घर में बैठ के कोई जाफरान नहीं इस्तेमाल कर रही, तो 17 तो मेरे हो गए, अच्छा खुदा है एक सिर्फ बेटा, इतना कमजोर खुदा, लोगों ने नारे लगाए, पादरी साहब भाग गए। अब पादरी से क्या जवाब बने बेचारे से, अब जनाब भागा सरपट, वो मौलवी के आने से पहले मुल्क छोड़ गया, वही जहाज पे चढ़ गया। अब एक आदमी ने तो उस आलिम ने ये लिखा वाक्य, उन्होंने कहा हकीकत बात ये है कि उस अल्लाह के बंदे ने जिस अंदाज में मुनादरा किया ना, पता नहीं मैं मौलवी होकर भी ना कर सकता, उसने जो तर्ज इस्तदलाल इख्तियार की ना, उस गरीब ने अनपढ़ ने, तो कभी एक अनपढ़ के मुंह से भी ऐसी बात निकल जाती है जो पढ़े लिखों से नहीं निकलती। एक मौलवी ने किसी एक जाने वाले एक आदमी जा रहा था, बदू ऊंट के महार कंधे पे डाली हुई है और गुनगुना रहा है, और ऊंट जंगल में चल रहे हैं, और जनाब वो आगे एक मौलवी साहब टकर गए, उसने कहा कि ये बेचारा अनपढ़ है जिसकी जिंदगी ऊंटों में गुजर गई, चलो इससे कोई तौहीद का मसला पूछूं, ना आता हो तो इसको समझाऊं। उसने कहा भाई सलाम अलैकुम, उन्होंने कहा सलाम, कौन मुसलमान है? मुसलमान, खुदा को मानते हो? उसने कहा मानता हूं। उन्होंने कहा अल्लाह के बारे में क्या अकीदा है? उसने कहा वहदहु ला शरीक है, खुदा है, अहद है, समद है। उन्होंने कहा इस बात पर तुम्हारे पास दलील क्या है? तुमने को खुदा देखा है? कहां है खुदा? कभी मिले हो तुम खुदा से? से तुम कहते हो खुदा है और एक है और वहदहु ला शरीक है, तुमने देखा है, तुम्हारी मुलाकात हुई है, तुमने बात की है? तो उसने जनाब वो अपने महार पकड़ी थी ना ऊंटों को खड़ा कर दिया, और उसने कहा, उसने कहा बड़ी सही बात सुनो, क्या? उसने कहा ये क्या है? उसने कहा ये लीद है। उसने कहा ये किस चीज की लीद है? उसने कहा ऊंट की लीद है, और क्या है? उसने कहा ये क्या निशान है? उसने कहा ये पाऊ है। उसने किस चीज का पाऊ है? गाय का है, बकरी का? उसने कहा पागल है, ऊंट का पाऊ है। उसने कहा ये पाऊ ऊंट पे दलालत कर रहा है, लीद ऊंट पे दलालत कर रही है, सारी कायनात खुदा पे दलालत नहीं करती? एक डंडा मार के सर तोड़ दूंगा, बड़ा मौलवी बड़ा फिरता है। उसने कहा ये पाऊ बतला रहा है कि ऊंट का है, बकरी का नहीं, ये पाऊ का निशान बतला रहा है कि भाई ये गाड़ी का नहीं है, ये गाय का नहीं है, भैंस का नहीं है, बल्कि ऊंट का है। तो ये एक पाऊ अपने इतना सा पाऊ का निशान जानवर पे दलालत कर रहा है, और इतना लीद पड़ी हुई है तो इतने बड़े जानवर पे दलालत कर रही है, मेघनियां पड़ी हुई है तो बकरियों पे दलालत कर रही है, और इसी तरह कोई गोबर पड़ा हुआ है तो भैंस और गाय पे दलालत कर रहा है। ये सारी कायनात नहीं बतला रही कि खुदा के बगैर चल रही? उसने कहा भाई बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। उसने कहा म्यान मेरा सर न फाड़, मैं तो तेरे ईमान के लिए आया था, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह के तू सही अकीदे पे है, अल्लाह का शुक्र है, और तेरे पास दलील भी है अपने उस अकीदे पर। तो कभी कभी एक छोटा आदमी भी ऐसी बात कह जाता है जो बड़े से बड़ा आदमी भी नहीं कह सकता, छोटे आदमी के मुंह से भी अल्लाह पा। इसलिए हुक्म है कि अगर कोई आदमी नसीहत की बात कर रहा है तुम बात सुनो समझो, अगर उसमें कोई भलाई की बात है तो ले लो, अगर भलाई की बात नहीं है तो छोड़ दो। और इसी तरह उन लोगों के लिए भी है कि अगर कोई तालिब है, कोई मेरे जैसा बदामल मौलवी है, तो ये नहीं कि वो जो नेकी का काम कर रहा है उसको भी छोड़ दे। जैसे कि मैंने पहले भी आपसे कहा था कि शाहजी रहमतुल्लाह अलैह से एक दफा एक बड़े पढ़े लिखे आदमी ने, वो एक वकील थे, भारत ला थे, उन्होंने एक दफा कहा शाहजी से, कहने लगे शाहजी अजीब बात है, तुम मौलवी लोग बिना वजह अपना मगज मार रहे हो, हमें तो समझ आता नहीं, रात दिन सफर करते हो, रेल में, बसों में, गाड़ियों में धक्के खाते हो, जलसे करते हो, नतीजा क्या है? काम तो जहां की जहां थी वहीं की वहीं है, सब बिगड़ा हुआ पहले से हाल था वही आज भी कौम का बिगड़ा हुआ हाल है, तो फिर ऐसे जलसे और उसके बाद जनाब इश्तिहार और मेहनतें और सफर और झंडे लगाओ और शामियाने लगाओ और मौलवी को बुलाओ, तो आप लोगों की तकरीर का, आप लोगों के जलसे का, इस दर्श देने का क्या फायदा?
چھوڑ دیں ملاوٹ، کاروبار کریں، تجارت کریں، بزنس کریں. شاہ جی نے کتنی بڑی پیاری بات کی، انہوں نے کہا دیکھو بھائی تم پڑھے لکھے آدمی ہو، قانون دان ہو، عقل کے ماہر ہو، اور عقلیات کس سے تمہارا تعلق ہے، تم عقل سے سمجھو گے، نقل سے تو سمجھو گے نہیں. انہوں نے کہا مجھے یہ بتاؤ کہ آج رات جو میرا جلسہ تھا تمہارے اندازے کے مطابق کتنے آدمی ہوں گے؟ انہوں نے کہا جی تقریباً اخبار والوں نے تو لکھا ہے 1,00,000 آدمی تھا، لیکن میرا خیال ہے 15,000-20,000 آدمی ہو. اخبار والے تو ایسے لکھ دیتے ہیں، اخبار جو اخبار ہوتا ہے ایسا ہے. تو شاہ جی نے کہا میرے برخوردار وکیل صاحب وہ جلسہ کب شروع ہوا؟ اس نے کہا جی شاہ کے بعد. ختم کب ہوا؟ اس نے کہا جی صبح کی اذان ہوئی، نماز وہیں پڑھی، ختم ہو گیا. کتنے گھنٹے رہا؟ انہوں نے کہا جی تقریباً 8 گھنٹے. اس نے کہا میرے وکیل صاحب بارٹ لا تو ہو تم، 8 گھنٹے کے لیے 20,000 آدمی کو جرائم سے، گناہوں سے روک کے میں نے بٹھائے رکھا، یہ تھوڑی کامیابی ہے کہ ان میں کئی چور ہوں گے چوری سے رک گئے، زانی ہوں گے زنا سے رک گئے، شراب والے شراب سے رک گئے، افیون والے افیون سے رک گئے، چرس والے چرس سے رک گئے، جھوٹ بولنے والے جھوٹ بولنے سے بچ گئے، غیبت والے غیبت سے بچ گئے، سگریٹ والے سگریٹ سے بچ گئے. 8 گھنٹے کے لیے معاشرے کے 20,000 آدمیوں کو گناہ سے بچا کے قرآن سنانے پہ میں نے باندھے رکھا، یہی کم ہے؟ اور فائدہ ہو یا نہ ہو؟ انہوں نے کہا ہاں جی یہ بات. انہوں نے کہا پھر آپ پورے ملک میں ذرا تقسیم کر لو کہ ایک دن میں کتنے جلسے ہیں اور ہر جلسے کی کتنی حاضری ہے. یہ غریب مولوی پورے دن میں کتنے لاکھوں لوگوں کو گناہوں سے روک کے بیٹھا رہتا ہے. چلو یہی ہماری محنت دیکھ لو، باقی فائدہ ہوتا ہو یا نہ ہوتا. جبکہ اتنا بڑا کام تو تمہارا کوئی پولیس نہیں کر سکتی، تمہاری کوئی مشینری نہیں کر سکتی کہ 20,000 آدمی کو جرائم سے 8 گھنٹے کے لیے روک دے. اسے کہا جی ہاں اب بات سمجھ آ رہی، لیکن اصل حکم کیا ہے کہ لوگوں کو حکم کرو تو اپنی بھی اصلاح کرو. اس لیے قرآن نے فرما دیا اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. اللہ نے فرمایا لوگوں کو حکم کرتے ہو بھلائی کا، کیونکہ بر میں سب چیزیں آ گئیں، ہر قسم کی بھلائی اسی میں شامل ہو گئی. وتنسون انفسکم، اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو کہ اپنے آپ کو اس بھلائی کے لیے تیار نہیں کرتے جو لوگوں کو تم کہہ رہے ہو. اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا یہ بھی نہیں کہ تم جاہل ہو وانتم تتلون الکتاب، اور تم تورات کے پڑھنے والے ہو، اس میں تم نے کیا پڑھا ہے، اللہ کا کیا حکم ہے کہ پہلے عمل کرو پھر لوگوں کو بھی عمل کرنے کا حکم دو. اس میں تمہارے سامنے حضرت موسیٰ کی زندگی ہے، حضرت ہارون کی زندگی ہے، اللہ کے نبیوں کی زندگی ہے، ان کا کردار دار ہے، ان کی صورت ہے، ان کا قول ہے، ان کا عمل ہے، ان کی دعوت ہے، ان کی تبلیغ ہے. تو جب تم کتاب پڑھنے والے، علم رکھنے والے، پھر ایسی حرکتیں کیوں کرتے ہو؟ افلا تعقلون، کیا تم اتنے بے وقوف ہو، اتنے عقل سے کورے ہو کہ تم ایک ایسی بات جو واضح ہے، جو لکھی ہوئی ہے، نقل سے بھی ثابت ہے، عقل سے بھی ثابت ہے، پھر اس کو تم سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہو؟ اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں ان کی مذمت کی. اور دعا کرو اللہ پاک ہمیں اور تمام دعوت دینے والوں کو خود دین پر عمل کرنے کی توفیق دے. بہرحال جی اس نے یہ جو عورتوں کا ماتم کرنے کا رواج ہے کہ پھوڑے پہ بیٹھ گئیں عورت آئی تو رونا شروع ہو گیا، یہ سب بدعات ہیں. عورت جو باقی ہے موت کا غم وہ ہر کسی کو ہوتا ہے، وہ تو فطری طور پہ جن کا مر جائے گا ان کو غم تو ہوگا. آنسو بہانا جائز ہے، اور اس کے بارے میں اچھی باتیں کرنا کہ بڑا اچھا آدمی تھا، اللہ مغفرت کرے، بڑا صالح آدمی تھا، یا دعا کرے بھائی اللہ اس کی ہاں مغفرت فرما دے، یہ باتیں بالکل ٹھیک ہیں. اور سوگ 3 دن سے زیادہ نہیں ہوتا. اور اسی طرح جو لوگوں نے رواج لگا رکھا ہے کرسیاں لگاؤ، لائٹیں لگاؤ، چائے پلاؤ اور گاہوے چلاؤ، یہ بھی بدعت ہے، اس کا بھی کوئی اسلام سے سنت سے تعلق نہیں ہے. یا لوگوں نے رکھا ہے جی گرایا ہوگا، اب ٹیپ لگی ہوئی ہے، پہلے تو خیر حافظ بلاتے تھے، اب لوگ سمجھدار ہو گئے، کہتے مولوی کا پیسے لے گا نا، ایک ٹیپ خرید لو ساری زندگی مولوی کا کام دیتی رہے گی، تو بلا وجہ پیسے بھی نہیں لگیں گے. اب وہ ٹیپ لگا دیتے ہیں، ایک سپیکر لگا دیتے ہیں تلاوت، اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ نہ ثواب ہوگا، نہ کچھ ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ تو خالص بدعات ہیں،
اس کا کوئی اسلام اور دین سے تعلق نہیں ہے. باقی جی میت کو دفنا کر آتے ہیں تو 70 قدم جا کر تمام آدمی کھڑے ہو جاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں, یہ بھی خالص بدعت ہے. کوئی حکم نہیں کہ 70 قدم جاؤ اور پھر کھڑے ہو جاؤ. اصل سنت یہ ہے کہ جب میت کو دفنا لو, مٹی ڈال لو, تو وہیں کھڑے کھڑے دعا مانگو کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو ثابت قدم رکھے, سوال جواب میں صحیح جواب دینے کی توفیق دے. اور جنازے کے بعد دعا مانگتے ہیں, یہ بھی کوئی یہ بدعت ہے. جنازہ خود دعا ہے. عورتیں مسجد میں جا کر جماعت کر سکتی ہیں اس حالت میں کہ جب مرد نہ ہوں. اگر مرد نہ ہو تو پھر عورتیں عورتیں آپس میں مل کے نماز کریں, لیکن اگر مرد موجود ہے تو امام مرد بنے گا, عورتیں پیچھے نماز پڑھیں گی. خانہ کعبہ جو ہے کتنی تعمیر ہوئی ہے اس کے بارے میں لکھا ہے کسی نے کہ 10 دفعہ, کوئی لکھتے ہیں 11 دفعہ. سب سے بہتر یہ ہے کہ تاریخ کعبہ کی ایک کتاب لے لو, اس کے اندر آپ کو پورے سن بھی لکھے ہوئے مل جائیں گے کہ حضرت آدم سے پہلے ملائکہ نے تعمیر کی, پھر آدم علیہ السلام نے تعمیر کی, پھر ادریس علیہ السلام کے زمانے میں تعمیر ہوئی, اسی طرح پھر طوفان نوح میں اٹھ گیا, ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کی, پھر اسی طرح امالکہ نے تعمیر کی, جرہم نے تعمیر کی, اسی طرح پھر قریش نے تعمیر کی, اسی طرح پھر حضرت عبداللہ ابن زبیر نے رد و بدل کیا, پھر حجاج ابن یوسف نے کچھ رد و بدل کیا تعمیر کعبہ میں. تو آپ کتاب لے لیں, اس میں پوری تاریخ مل جائے گی. اپنی طلاق کے بعد ایک مہینے کے اندر اندر یعنی رجوع کر سکتا ہے. ایک عمرہ کرنے کے بعد سر حلق کر لیا, اگر دوسرا عمرہ کرے, بال ہوں یا نہ ہوں اس طرح پھروانا پڑے گا. اگر کوئی آدمی نماز سے 15 منٹ پہلے آیا مسجد الحرام میں, افضل تو یہ ہے کہ وہ طواف کرے. مسجد الحرام کا تحیہ جو ہے وہ طواف ہے. لیکن اگر اس کو اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ ہر نماز میں جب آئے تو بیچارہ طواف کرے, تو پھر تحیت المسجد پڑھ کے بیٹھ جائے. تحیت المسجد پڑھ کے بیٹھ جائے پھر قرآن پاک تلاوت کرے. قرآن سے افضل عبادت اور تلاوت سے کیا ہو سکتی ہے, کیونکہ قرآن پڑھنا تو ایسے ہے جیسے کوئی اللہ سے ہم کلام ہو رہا. کیا کل آپ نے پڑھا, ہمیں نہیں ملا, پتہ نہیں میں نے کون سے پڑھا, مجھے تو یاد ہی نہیں. حج عرفات مینا عرفات میں تمام ائمہ جو ہیں وہ قصر پڑھتے ہیں, ٹھیک کرتے ہیں. ان کے نزدیک تحقیق یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مینا اور عرفات میں قصر پڑھی ہے, وہ قصر پہ عمل کرتے ہیں, عمل رسول کو سامنے رکھتے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حضور مدینے سے آئے تھے اس لیے مسافر تھے قصر بھی. تو بہرحال دونوں کی تحقیق اپنی جگہ صحیح ہے, اللہ دونوں پہ رحمت فرمائے. سونے کا دانت مرد کے لیے بھی, مرد کے لیے بھی جائز ہے, عورت کے لیے بھی جائز ہے. اگر مرد اور عورت آپس میں سویا لیکن یعنی مرد نے اپنا عضو جو ہے داخل نہیں کیا, ویسے لیٹے لیٹے اگر مرد کا انزال ہو گیا پھر بھی غسل کرنا ہوگا, کیونکہ منی تو آ گئی نا. وہ تو مسئلہ تب ہے کہ اگر مرد اور عورت ملے, اس نے دخول بھی کیا لیکن منی نہیں نکلی, پھر بھی غسل ضروری ہے چاہے پانی نہ بھی نکلا ہو. اور ویسے ملنے سے اگر پانی نکلا ہے, لیکن شرط ہے منی, ایک ہوتی ہے مزی. اسی طرح مزی وہ ہوتی ہے کہ آدمی کو شہوت سے نکل آتی ہے, یا اپنی عورت کے ساتھ کھیل کود کرنے سے بھی لیس دار مادہ نکل آتا ہے. منی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جو ٹپک کر نکلے اور اس کے بعد عضو کی طاقت ٹوٹ جائے وہ منی ہوتی ہے. اگر منی نکلے تو غسل آئے گا, اور باقی چیزیں ہوں تو صرف استنجا کرے, وضو کرے بس. کسی آدمی نے حجر اسود کو بوسا دیا یا ملتدم پہ لپٹ گیا, اور وہ محرم تھا احرام کی حالت میں, اور وہاں عطر لگا ہوا تھا, تو یہ دیکھے کہ اس کو عطر لگا بھی ہے یا نہیں, صرف خوشبو آئی ہے تو کچھ نہیں ہوتا. اگر اس کو عطر کہیں لگ گیا, اس نے دو ڈالا, پھر بھی کچھ نہیں ہوتا. اگر عطر پورے عضو کامل پہ لگ گیا اور اس نے زائل بھی نہیں کیا جان بوجھ کر, تو پھر ایک بکری دم دینی پڑے گی. جی اسلامی حکومت میں مثلا ایک آدمی نے قتل کیا اور اس کو سزا مل گئی قتل کی, یا ایک آدمی نے زنا کیا سزا مل گئی رجم کی, تو پھر قیامت میں بھی ہوگا بالکل. اس لیے کہ یہ دو حق ہیں نا, ایک اللہ کی بھی نافرمانی کی اور بندے کو بھی مارا. تو جو اللہ کی نافرمانی ہے وہ تو سزا لے دے, یہ تو بندے کے قتل کا بدلہ ہوا, ابھی خدا کی نافرمانی والی سزا. اس میں دو جرم اس نے کیے ہیں نا, ایک تو اس نے خدا کے حکم کو بھی توڑا, اللہ نے کہا قتل نہ کرو, اس نے
قتل کیا اور پھر جس بندے کو قتل کیا اس کا بھی اس پر حق آیا. تو جب تک دونوں کی ادا نہ کرے, تو جب بندے کا ادا کر دے اللہ کا بھی ادا کرے, تو توبہ کرے استغفار کرے تو پھر اللہ قادر ہے معاف فرما دے. توبہ کیسے کی جائے؟ توبہ کا معنی بابا یہ ہے, کوئی اس کے لیے لفظوں کی ضرورت نہیں, آپ علیحدگی میں اپنی زبان میں بالکل سچے دل سے اس گناہ کو چھوڑ دیں, ندامت کریں اور اپنے اللہ سے وعدہ کریں کہ اللہ میری توبہ, اس گناہ میں میں پھر کبھی نہیں پڑوں گا. بس توبہ اپنی زبان میں کرو, عربی میں کرو, استغفار کرو, ہندی میں کرو, سندھی میں کرو, انگریزی میں کرو, خدا سب زبانیں جانتے, اس کا کوئی خاص طریقہ نہیں. باقی تو یہ ہوتا ہے کہ بھی دو رکعت نماز پڑھ لو تاکہ آدمی عبادت بھی کر لے, اسی نیت سے کہ میں توبہ کرنے کے لیے نماز پڑھ رہا ہوں, پھر استغفار کرے اللہ کے آگے رو. تو ایک یعنی زیادہ افضل اعلیٰ ہے, ورنہ تم بس دل میں آیا مولا میری توبہ, سچی توبہ کی زبان سے نکلی قبول ہو گئی, اس میں کسی لمبی چوڑی محنت کی ضرورت نہیں ہے. کیا نام پرویز ہے؟ ہاں پرویز نام ٹھیک نہیں ہے. وضو کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ قطرے گر رہے ہیں, تسلی کرو کاغذ کے ساتھ یا ڈیلے کے ساتھ استنجا کرو, جب قطرے رک جائیں پھر باقاعدگی سے استنجا کرو, اور اس کے بعد پھر وہم بھی نہ کرو بلا وجہ, کہ بلا وجہ وہم میں مبتلا ہو جاؤ گے, نہ ہوں گے ایسا وہم بھی نہ کرو, اپنی طرف سے بہرحال پوری کوشش کریں. لوگ جو ہیں اپنے زندہ رشتہ داروں کے طواف کرتے ہیں, کوئی ضروری نہیں ہے, آپ اپنے لیے کیا کریں, ان کے لیے دعا کیا کریں. ایک آدمی کی دادی چلنے سے معذور ہے, فرج کا حملہ ہے, ان کا عمرہ حج کر سکتے ہیں. یعنی بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو 20 تراوی پڑھائی تو کہا کہ یہ بدعت ہے, تو پھر بدعت کو قائم بھی رکھا اور حضور کے لاکھوں صحابہ چپ بھی رہے. یعنی حضور کے صحابہ سے آج کا مولوی بدعت میں چپ نہیں کرتا, حضور کے صحابہ سے آپ کو یہ امید ہے کہ بدعت ہوتی رہی اور وہ چپ رہے. خدا کے مانا اللہ کے بندے, انہوں نے تو بے اعتبار لغت کے کہا تھا کہ بھی ہے تو ایک نئی بات, لیکن جب تمام صحابہ قبول کر لیں اور خلیفہ راشد عمل کرے تو سنت کا درجہ ہے. علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین, حضور نے فرمایا میرے طریقے کو اور میرے خلفاء راشدین کے طریقے کو پکڑو. کی بیوی فوت ہو گئی, لوگ کہتے ہیں کہ وہ آدمی اپنی بیوی کے جنازے کو کندھا نہ دے, یہ سب لوگوں کے گھڑے ہوئے مسئلے ہیں. وہ کندھا دے, قبر بنوائے, دفن کروائے, کیوں نہ کرے, کو وجہ ہے اللہ کے بندے. بالکل آپ دوسرے کی عورت کو کندھا جنازے کو دے سکتا ہے, اپنی بیوی بیچاری مرنے کے بعد اتنی ہو گئی کہ اب اس کا کندھا بھی نہ دے. لوگ ایسے گھڑتے ہیں مسئلے. یعنی اتنا اب دیکھو خدا سے اتنا ڈر رہا ہے کہ مرنے کے بعد عورت کی چار پائی کو کیسے ہاتھ لگا. وہ زندگی میں تمہیں حیا نہیں آئی لوگوں کی عورتوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے؟ زندگی میں حیا نہیں آئی, مرنے کے بعد اپنی بیوی کے جنازے سے حیا آ رہی ہے, ڈر رہا ہے شریعت سے. بڑا عجیب آدمی ہے بھائی.